Imran Khan. تشریف لاتے ہیں وزیر اعظم عمران خان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. خواتین و حضرات, آپ سب کی تالیوں کی گونج بتائے گی کہ کس طرح سے زندہ قومیں اپنے لیڈر کا استقبال کر. وزیر اعظم عمران خان نے ہم سب پاکستانیوں کے سر فخر سے بلند کر دیے ہیں. آپ نے نہ صرف پاکستانیوں کے بلکہ تمام مسلمانوں کے سر فخر سے بلند کر دیے ہیں, کیونکہ نہ صرف آپ کشمیر کے امبیسیڈر کے طور پہ اپنے آپ کو ثابت کیا بلکہ اسلام کے امبیسیڈر کے طور پہ آپ نے اپنے آپ کو ثابت کیا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کی آن ہے آپ, پاکستان کی شان ہے آپ, پاکستان کی پوری دنیا میں پہچان ہے آپ, پاکستان کی جان ہے آپ, پاکستان کے وزیر اعظم خان ہے آپ, عمران خان.